अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 49 न्यूज़ के स्पेशल प्रोग्राम आखिर ऐसा क्यों के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बाबर अली बिशारत। नाज़रीन, जहां इंसान को ज़िंदगी गुजारने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए खुराक की और रिहाइश की और दीगर अशिया की ज़रूरत होती है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा बुनियादी चीज़ जो है वो सांस है। सांस के बगैर कोई भी इंसान, कोई भी जानदार कुछ सेकंड के लिए भी ज़िंदा नहीं रह सकता। और सांस के लिए जो कुदरती तौर पर अल्लाह ताला की तरफ से हमें जो सबसे बेहतरीन तोहफ़ा अता किया गया है वो दरख्त की सूरत में है। दरख्त हमारे लिए अल्लाह ताला ने कुछ ऐसी फैक्ट्रीज़ बनाई हैं ऑक्सीजन के लिए कि जो ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, जिनसे हम सांस लेते हैं, और हमारी जो कार्बन डाइऑक्साइड जो सांस हम छोड़ते हैं उसको वो जज़ब करते हैं। और इस तरह का एक पूरा इंतज़ाम अल्लाह ताला ने इंसान को ज़िंदा रहने के लिए इस दुनिया के अंदर पैदा किया है। दरख्त हमारी बुनियादी ज़रूरत है। हमारी ज़िंदगी को ख़ूबसूरत बनाने के लिए, हमारे माहौल को ख़ूबसूरत बनाने के लिए और हमारे माहौल को सेहतमंद बनाने के लिए दरख्त सबसे बुनियादी किरदार अदा करते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमने दरख्तों के साथ हमेशा दुश्मनी की है। दरख्तों के साथ हमने वो सलूक किया है कि हमने अपनी छोटी छोटी ज़रूरियात के लिए भी दरख्तों को काटा है और उनको ज़ाया किया है, जबकि यही दरख्त हमारी ज़िंदगी के ज़ामन हैं। हम में से हर शख्स साए के नीचे अपनी गाड़ी को पार्क करना तो ज़रूर चाहता है, मगर उस साए के लिए दरख्त लगाने के लिए उसके पास फुर्सत नहीं। आखिर ऐसा क्यों? इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, राना शाहिद तबस्सुम साहब, ये डिस्ट्रिक्ट डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर कसूर हैं और फॉरेस्ट्री के हवाले से इनका बहुत ज़्यादा तजर्बा है। हम इनसे फॉरेस्ट्री के दरख्त की अहमियत, जंगलात की अहमियत के बारे में इनसे बात करते हैं और इनको जो दरपेश मसाइल हैं उनका भी जिक्र करते हैं। जी राना साहब, सबसे पहले तो वेलकम टू द शो सर। बहुत शुक्रिया। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना ख़ास तौर पे अपने वक़्त दिया। आप सबसे पहले ये बताएं कि ये दरख्त जो हैं, ये इनका हमारी ज़िंदगियों के अंदर सबसे जो किरदार है वो क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बड़ा ही बुनियादी सवाल है जो आपने किया है कि दरख्तों की अहमियत, इस एक अमर से, एक बात से उसकी अहमियत यहाँ हो जाती है कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आप दरख्त लगाएं, चाहे क़यामत भी आने वाली हो और आपको इतनी मोहलत मिल जाए कि आप एक दरख्त लगा सकें, पौधा लगा सकें, तो आप फिर भी एक पौधा लगाएं। तो इस एक हदीस से, एक कौल से दरख्तों की अहमियत वाज़ेह हो जाती है। हमारी ज़िंदगी में दरख्तों की अहमियत के बेशुमार उसके समरात हैं। जैसे आपने अपनी तमहीद में बताया कि हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन मुहैया होती है, ये बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया है। दरख्तों से हम दो तरह के फ़ायदे लेते हैं। एक वो फ़ायदे हैं जो कि हम उनको पैमाइश कर सकते हैं, मैयर कर सकते हैं। दूसरे ऐसे बेशुमार फ़वाइद हैं जो कि हम मैयर नहीं कर सकते। जो मैयर कर सकते हैं उनमें क्या फ़ायदा है कि दरख्तों से हमें लकड़ी मिलती है, फ़र्नीचर के लिए इमारती लकड़ी मिलती है। इसके अलावा हमें ईंधन के तौर पे लकड़ी मिलती है। हमारे जानवरों के लिए चारे के तौर पर उनके पत्ते इस्तेमाल हो सकते हैं। हमारे जो चौपाएँ हैं उनके इस्तेमाल के लिए उनका सीड इस्तेमाल हो सकता है। ये वो तमाम बेनिफिट्स हैं जो कि हम उनको मैयर कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे दरख्तों के बेशुमार ऐसे फ़ायदे हैं जो कि हम मैयर नहीं कर सकते हैं, जिसमें से सबसे बुनियादी चीज़ आपने कहा कि ऑक्सीजन फ़राहम कर सकते हैं। पिछले दिनों कोरोना जो वबा फैली तो उसमें ऑक्सीजन सिलेंडर्स जो थे वो बड़े महंगे बिके। मसनूई ऑक्सीजन वो सिलेंडर्स में पैक करके वो सेल आउट करते थे। तो एक कंपैरिजन आया था कि एक बंदे ने इतने घंटे ऑक्सीजन इस्तेमाल की तो उसका इतने मिलियन का बिल आ गया। तो इससे आप अंदाज़ा करें कि हमें कितने सालों से हमारी एक जो कुर्रा ज़मीन दुनिया बनी है, जो ये इंतज़ाम अल्लाह ताला की ज़ात ने जो ना स्पेशली जानदारों के लिए, ख़ुसूसन इंसानों के लिए उसने बना रखा है। जी बिल्कुल ऐसे ही जो ऑक्सीजन की पैदावार है दरख्तों के ज़रिए, वो ऐसा एक अमर है कि जिसको हम मैयर नहीं कर सकते। दूसरे नंबर पे बेशुमार ऐसी ऑब्नॉक्शियस गैसेस हैं। हम भी अपनी सांस के ज़रिए कार्बन डाइऑक्साइड ख़ारिज करते हैं। जो हमारी फैक्ट्रियों का धुआं है और तरह की गैसेस हैं, ये भी सारे जो हमारे दरख्त हैं उनको वो ये कंज्यूम करते हैं और कार्बन की शक्ल में, लकड़ी की शक्ल में वो उसको हमें वो देते हैं। तो ये ऐसे फ़वाइद हैं। फिर देखें आपका एनवायरनमेंट है, एनवायरनमेंट पे इस पर बेशुमार मुस्बत असरात हैं।
میں چھانگا مانگا کی مثال دیتا ہوں کہ آپ گرمیوں کے موسم میں جمبر سے جب ادھر ٹرن کرتے ہیں چھانگا مانگا کی طرف تو آپ اپنا گاڑی کا یا آؤٹر سائڈ کا ٹیمپریچر نوٹ کر لیں. جو ہی آپ چھانگا مانگا میں انٹر ہوں گے تو آپ کو 2 سے 3 ڈگری سینٹی گریڈ کا فرق نظر آئے گا. اچھا. تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو ہم میئر نہیں کر سکتے. آپ کی جو ہوا ہے اس کو پیور کرتے ہیں درخت, آپ کے جو شور ہے اس کو کم کرنے میں یہ مدد دیتے ہیں. یہ ایسے فوائد ہیں جس کو ہم میئر نہیں کر سکتے. صاف ظاہر ہے درختوں کا ہونا جو ہے یہ ہر طرح سے انسانی صحت کے لیے فائدہ مند ہی ہے. درختوں کی موجودگی سے ہماری نہ صرف ماحول کو بہتر بنایا جا سکتا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے دیگر معاملات جو معیشت ہے اس کو بھی سہارا دیا جا سکتا ہے. یہ درخت جو ہیں وہ ہماری زندگی میں بنیادی اور کلیدی کردار ادا کرتے ہیں. اچھا, آپ یہ مجھے تھوڑا سا رہنمائی فرمائیں کہ ہمارے یہاں پہ ہم ضلع قصور کی اگر خصوصی طور پہ بات کریں تو یہاں پہ ہمارے پاس کتنا رقبہ جنگلات کے لیے دستیاب ہے, کتنا ہمارے پاس ہونا چاہیے تھا, کتنی کمی باقی ہے, اور جو رقبہ ہمارے پاس دستیاب ہے کیا اس کے اوپر ہمارے پاس جنگلات موجود ہیں؟ جی بالکل جی, ہمارے پاس جو ضلع قصور ہے اس میں 2 طرح کے جنگلات ہیں. ایک جنگلات ہیں جو کہ جیسے ذخیرے کی شکل میں ہیں, یہ ہمارے پاس قصور میں 3 ہیں. سب سے بڑا ذخیرہ ہے چھانگا مانگا کا جس کا کل رقبہ 12,510 ایکڑ ہے. اس کی ایک بڑی تاریخی ایک حیثیت ہے کہ یہ دنیا کا پہلا مصنوعی جنگل ہے جو کہ ہاتھ سے لگایا گیا تھا. یہ اس کی ایک ہسٹورک بیک گراؤنڈ ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس رکھ دیوسال کے نام پہ ضلع تحصیل چونیا میں 1173 ایکڑ کا ایک جنگل ہے. اسی طرح ایک اور ہمارے پاس چھوٹی رکھ ہے 99 ایکڑ کی ہے رکھ بونیکے کے نام سے. تو یہ ہمارے پاس وہ 3 جنگل ہیں جو کہ رکھ کی شکل میں ہیں, ذخیرے کی شکل میں ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس جو جنگلات ہیں وہ لینئر پلانٹیشنز ہیں, جیسے کہ روڈ سائڈ کے ہیں, کنال سائڈز کے ہیں اور ریل سائڈز کے ہیں. یہ 2 طرح کے جنگلات ہیں. اگر ہم ذخیروں کی بات کریں تو 12,510 ایکڑ ہے چھانگا مانگا کا کل رقبہ. اس وقت ہم کلیم کرتے ہیں کہ اس کے ٹوٹل رقبے میں سے صرف 594 ایکڑ ایسا رقبہ باقی بچا ہے جس پہ جنگل لگنا باقی ہے. تو وہ اس کا بھی پلان بن چکا ہے, اگلے مالی سال میں انشاءاللہ اس پہ بھی پلانٹیشن ہو جائے گی, اور جون 2023 کے بعد ہم کلیم کریں گے انشاءاللہ کہ چھانگا مانگا جنگل میں کوئی بھی ایسا رقبہ نہیں ہے جس پہ جنگل لگایا سے خالی رقبہ نہیں بچے گا انشاءاللہ. تو جو رکھ دیوسیل ہے اس کی بھی یہی سچویشن ہے کہ اس میں سے تقریباً 350 ایکڑ کے قریب اس وقت ہمارے پاس خالی رقبہ ہے جس کا بھی پلان گورنمنٹ کو سبمٹ ہو چکا ہے. اس کی اگر گورنمنٹ ہمیں اس کے وسائل دیتی ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ نیکسٹ 2 سال میں ہم اس کو لگا لیں گے. رکھ بھونی کے جو ہے وہ سٹاکڈ ایریا ہے ہمارے پاس, اس کا ایسا ایشو نہیں ہے. ہمارے پاس بہت بڑا سکوپ پڑا ہے جو کہ جنگل ہم زیادہ پودے لگا سکتے ہیں, وہ ہماری نہری سائڈ ہیں, کنال سائڈ پلانٹیشنز ہیں. میرے پاس 893 مائلز کی جو نہریں ہیں ضلع قصور میں موجود ہیں جو کہ تقریباً 70% 80% بلینک ہیں اس وقت. اس کی 2-3 ریزنز ہیں. سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ 1962 کے بعد کنال سائڈ پلانٹیشنز پہ بہت کم کام ہوا. گاہے بخائے پلانٹیشنز ہوتی رہی ہیں جو کہ کامیابی کی تناسب کے ساتھ ہمارے پاس موجود ہیں. اور پھر یہ جو گرین پاکستان پروگرام اس وقت چل رہا ہے اس کے تحت بھی 10 بلین ٹری سونامی پروجیکٹ کے تحت بھی پچھلے 2 سال میں ضلع قصور میں پلانٹیشنز ہو رہی ہیں. اس سال بھی ہم نے 350 ایونیو مائل پہ جو نہروں پہ ہیں وہ شجرکاری کی ہے. انشاءاللہ اس کے مثبت اثرات آئیں گے. اس پہ زور دینے کی ابھی ضرورت ہے. کنال سائڈ پہ, روڈ سائڈ پہ بہت ہمارے پاس سکوپ ہے. اگر ہمیں گورنمنٹ وسائل تواتر کے ساتھ دے گی تو انشاءاللہ اس پہ بھی ہم بھرپور شجرکاری کر سکتے ہیں. کیلکولیشن آپ کے پاس ہے جیسے کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے کہ کسی بھی جگہ کے 25% جو ہے وہ فارسٹری کے لیے فکس ہونا چاہیے, جنگلات ہونے چاہیے, درخت لگنے چاہیے, ہریالی ہونی چاہیے تاکہ وہاں پہ ایک لیونگ سٹینڈرڈ جو ہے نا اس کو ہم میٹ کر سکیں. ضلع قصور کے اندر کیا سچویشن ہے؟ یہاں کا ٹوٹل رقبے کے مطابق ہمارے پاس چھانگا مانگا جنگل جو آپ نے فارسٹری ڈپارٹمنٹ کے اندر جو 3 پوائنٹس آپ نے بتائیں, کیا یہ کافی؟ اس سے اگر یہ ٹوٹل پلانٹیشن ہم 100% آپ ڈپارٹمنٹ کر لیتا ہے تو کیا ہم سمجھیں کہ ابھی ضلع قصور ماحول کے حوالے سے, آب و ہوا کے حوالے سے, فارسٹری کے حوالے سے سیف ڈسٹرکٹ ہوگا؟ جی یہ بڑا اہم سوال ہے آپ نے جو کیا ہے. 25% تو ایک آئیڈیل سچویشن ہے کہ کسی بھی ملک کا 25% رقبہ جو ہے نا جنگلات کے انڈر ہو تو آئیڈیل سچویشن ہے. لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کا دیکھا جائے تو 5.4 سے 5.7% کلیم کرتے ہیں ہم کہ پاکستان کا جو رقبہ ہے
وہ جنگلات کے انڈر ہے، اور اگر پنجاب کی بات کی جائے تو یہ اس سے بھی کم ہو کے 3.5% ہو جاتا ہے۔ ایشو یہ ہے کہ ہمارے ملک کی جو پرائرٹی ہے وہ ہے ایگریکلچر۔ کوئی بھی جنگل لگانے کے لیے ہمیں نہری پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہاں ہم کمپرومائزنگ سچویشن میں آ جاتے ہیں کہ ہماری جو گورنمنٹ لیول پہ پالیسیز ہوتی ہیں ہم زراعت کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں۔ تو جو 3.5% ہمارا پنجاب کا ایریا ہے اس کی سچویشن یہ ہے کہ ہمارے پاس ایریا کی شکل میں وہ ایریا موجود ہے، اس پہ پلانٹیشنز بھی ہیں۔ اگر ہم اس کو بڑھائیں، پچھلے دنوں ہم نے ایک ایکسرسائز کی تھی لاسٹ ایئر کہ اگر ہم پنجاب کا 1% جو جنگلات کا ایریا مزید بڑھائیں تو ہمیں چھانگا مانگا جیسے 8 مزید جنگل لگانے پڑیں گے۔ بالکل صحیح۔ تو اتنا وسیع ایریا گورنمنٹ کی طرف سے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کو دینا، پلس اتنے رقبے پہ وسائل چاہیے ہمیں لگانے کے لیے، تو یہ ایک کافی اپ ہل ٹاسک ہے جو کہ اس کو یہ نہیں میں کہوں گا کہ ناممکن ہے، لیکن یہ کافی اس کے لیے وسائل چاہیے گورنمنٹ کی طرف سے، اتنی زمین چاہیے۔ اگر ہم نے اس کو پرسنٹیج کے لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ کافی ایک لیکنگ ہے ہمارے وارڈ پہ۔